بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه ربنا ولا
حضرات گرامی قدر یہ خوبصورت آواز جناب حضرت کے علامہ قاری صاحبزادہ مدثر حبیب قادری صاحب کی تھی، جو الحمد للہ ایک جید عالم دین بھی ہیں، تقاریر بھی کرتے ہیں، خطاب کا احساس حاصل ہوتا ہے، ایک اچھے قاری قرآن بھی ہیں اور ایک اچھے نقیب بھی ہیں. دعا ہے کہ اللہ پاک ان کے علم و فضل میں مزید برکتیں عطا فرمائے. جب سے ذکر رسول پاک ہے زبان پر، جب سے ذکر رسول پاک ہے زبان پر، رحمت رہی ہے میرے خاندان پر. حضرات گرامی قدر معزز علماء کرام، ہمارا سلسلہ جاری و ساری ہے. انتہائی قابل قدر جناب حضرت علامہ ڈاکٹر جاوید احمد محمدی سیفی صاحب، ان سے گزارش ہے کہ آپ ادھر تشریف لے آئیے. آپ کی تشریف آنے کا بہت شکریہ. تو حضرت، یہی اللہ کا قرآن ہے جو اعلان کر رہا ہے، لقد من الله على المؤمنين اذ بعثهم رسولا، کہ لوگوں ہم نے اپنے محبوب کو مومنوں کے لیے بہترین احسان بنا کے بھیجا ہے. تو خالق کائنات نے ہمیں محبوب ایسا دیا ہے کہ کائنات نے پہلے ایسا محبوب نہیں دیکھا تھا، ایسا حسین دیا ہے کہ کائنات نے ایسا حسین نہیں دیکھا تھا، لاڈلا ایسا تھا کیا کائنات نے ایسا کبھی لاڈلا نہیں دیکھا تھا. اور اللہ نے اعلان کر دیا، لوگوں میرا محبوب میری دلیل بن کے آیا ہے، میرا محبوب میرے جلووں کا آئینہ بن کے آیا ہے، میرا محبوب میری صفات کا مصدر بن کے آیا ہے. تو میلاد بنانے والوں، پھر میں کیوں نہ کہوں کہ محفل میلاد منانے والوں لاکھ مبارک باد تمہیں، محفل میلاد منانے والوں لاکھ مبارک باد تمہیں، فرشتوں سے بھی آ کر فرشتے دے رہے ہیں داد تمہیں. اور پیارے نبی کے پیار کو لوگو پالو اپنے سینے میں، پیارے نبی کے پیار کو پالو اپنے سینے، اچھے بھلا کر دے گا آزاد تمہیں. اور گر چاہتے ہو گر خدا کا
اللہ ہو گئی مال گنہائے عقیدہ
بس اپنا کردار رکھا ہے. تشریف لاتے ہیں بارگاہ سرور کرونائن میں ہدیہ جات کے لیے خوبصورت نام جناب احمد رضا حاکم صاحب تشریف لائیں اور حضور کی بارگاہ میں ہدیہ جات پیش کریں. اس سے بات کریں نعرہ تکبیر
मानस देव के दुआ लेने की तरफ से मैं ये शिफ्ट कर रहा हूँ। मेरे हुजूर को इस फकीर से दुआ मिल जाएगी, नारा लगा दिया।
مدینہ بنا دیا. توجہ ہے, پتھر کو تراشا تو نگینہ بنا دیا, شہرا کو مسکرا کے مدینہ بنا دیا, دونوں جہاں کی خوشبو کو نچوڑ کر رب نے محمد کا پسینہ بنا دیا. اور کرم کی ٹھیک ملے تو حیات بنتی ہے, کرم کی ٹھیک ملے تو حیات بنتی ہے, جب آپ نوازیں تو بات بنتی ہے. حضور کا صدقہ یہ دن چمکتا ہے, ارے ان کی زلفوں کے سائے سے رات بنتی ہے. حضرات گرامی قدر, عظیم مسجد اسکالر سٹیج پہ سج چکے اور کافی دیر سے آپ ایک ٹکٹ میں دو نظارے کر رہے ہیں, اللہ رسول کا ذکر بھی سن رہے ہیں اور حضور قبلہ کی آپ زیارت بھی کر رہے ہیں. تو یاد رہے کہ آج کے اس خوبصورت پروگرام کو جناب محترم الحاج مسعود احمد صاحب, جناب جناب کا میں نامی اس کی گرامی جناب محترم حضرت علامہ صابر کمال مٹھو صاحب زید شرفو, نام بھی ظاہر ہے کمال ہے تو پھر انداز خطابت بھی کمال کا ہوگا, ان کا لہجہ بھی کمال کا ہوگا, آواز بھی کمال کی ہوگی, انداز بھی کمال کا ہوگا, اور قرآن حدیث کی جو انہوں نے برک گردانی کی ہے اس میں سے نقطے نکالے ہیں وہ بھی کمال کے ہوں گے. اور جس شخصیت کی معیت میں رہتے ہیں جہاں سے فیوز و برکات سمیٹتے ہیں پھر اس شخصیت کو تو دنیا جانتی ہے کہ ان جیسا کوئی مقرر نہیں, ان جیسا کوئی محرر نہیں اس عصر حاضر میں, ان جیسا کوئی معلم نہیں, ان جیسا کوئی متعلم نہیں, کوئی مفسر نہیں, مفتی نہیں, محدث نہیں, قائد نہیں. اللہ رب العزت نے خوبیوں کا ایک مرقع بنایا ہے. حضرات گرامی قدر, آج ہمیں حاجی حاضری یا خلیل یا خلیل.
ये वाया छोटा करेंगे, गिरता तो नहीं माइक? नहीं नहीं गिरता, ठीक है बस यहाँ छोड़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व नहमदु व नसल्ली و نسلم على سيدنا و مولانا محمد رسول الأمين النقيب الحبيب الكريم الرؤوف الرحيم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، صدق الله مولانا العظيم. لي خمسة أكفي بها حر الوباء الحاطمة، المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. محبت و عقیدت کے ساتھ کوئی لب محروم نہ رہے، کوئی زبان خاموش نہ ہو، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں تصبح گنبد قطرہ کرتے ہوئے ایک بار محبت و عقیدت سے درود پاک کا گرانا اس یقین سے، اس ایمان سے پیش فرما لیجیے کہ حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد الہی ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا، جب میرا کوئی غلام، میرا امتی، میرا دیوانہ مجھ پر درود پڑھتا ہے تو میں اس کا درود سنتا بھی ہوں اور اسے پہچانتا بھی ہوں. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ درود پاک پڑھنے والے کو تو میں جانتا ہی ہوں. اللہ کرے یہ بات آپ کی سمجھ میں آ جائے کہ درود پاک پڑھنے والے کو تو میں جانتا اونچا بولیں جانتا ہی ہوں، میں اس پڑھنے والے کے باپ کو بھی جانتا ہوں، اس کے دادا کو بھی جانتا ہوں. اس کا مطلب ہے کہ آقا علیہ السلام ہماری نسلوں سے بھی واقف ہے. تو جب خبر ہے کہ وہ ہر چیز سے واقف ہیں تو میں آج تھوڑا روٹین سے ہٹ کر جو اس سے پہلے ہماری روٹین چلتی ہے، بہت شاندار انداز میں دو سلاخانوں نے آقا کی بارگاہ میں حاضری پیش کی ہے. میں اصول برکت کے لیے اور Ah
اپنے دا ہر چیز انہیں
ہدیہ محبت و عقیدت کو نشان کرنے کے بعد واجب الرام حویلی رکھا کہ زیر اہتمام مہانہ طرف سے عرفان قرآن اس سال اس ماہ بسلسلہ استقبال ماہ میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اس علمی فکری روحانی تربیتی نشست میں تشریف لائے دور و نزدیک سے چل کر آنے والے نوجوان بزرگ بھائی بچے بوڑھے سب کو ویلکم بھی کرتا ہوں خوش آمدید بھی کہتا ہوں اور دعا بھی کرتا ہوں مالک کائنات آپ سب کو ایک ایک قدم چل کر آنے کے بدلے دنیا و آخرت کی ہزار ہار نعمتوں سے اور برکات سے مالا مال فرمائے. جتنے علماء کرام تشریف لائے میں آپ کو دل کی عمیق گہرائیوں سے ویلکم کرتا ہوں اور آپ کے لیے ڈھیروں کو آئے ہیں اللہ رب العزت آپ سب کی عزتوں میں اضافہ فرمائے. حاضرین مکرم جملہ منہاج القرآن کے رفقاء عہدے داران ذمہ داران کارکنان صدور ناظمین جملہ جتنے بھی ہمارے فورم ہیں منہاج القرآن منہاج القرآن یوتھ لیگ مستقبل اسٹوڈنٹس موومنٹ پاکستان عوامی تحریک منہاج القرآن ویمن لیگ تمام فورمز اللہ رب العزت ان سب کی ان کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. ان ابتدائی اور تمہیدی کلمہ کے بعد میں اپنی گفتگو کی طرف آنا چاہتا ہوں. میں نے عنوان موضوع کے لیے قرآن مجید 21واں پارہ سورہ الاحزاب جس میں لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة کہ بے شک تمہارے لیے زندگی گزارنے کا بہترین رول ماڈل ہے بہترین جو سلیقہ ہے جو اسوا ہے حضرت مکرم ہماری آج کی گفتگو کا عنوان آپ نے نئی محفل سے سن لیا ہوگا. بیسیکلی ہماری آج کی گفتگو آپ نے بلاد واقعے کہنے آئے گا ملے گا ہمارے جملہ شائخ علماء جو شکایے ہیں آئے ہیں اور آگے لائیں گے میں ان کو ایڈوانس ویلکم کر دیتا ہوں. اب ان کے شایان شان تو ہم نہیں کر سکے پھر بھی ویلکم کرتے ہیں. اب آپ کی توجہ بھرپور میری طرف رہے میں مضمون کی بنیاد بنا رہا بنیادی طور پر اس کو سمجھائے تو سارا مضمون اس پر زیادہ ہے. انسان جتنا مرضی گناہ گار ہو جائے ہم جتنے مرضی گناہ گار ہو جائے اس خواہش سے کبھی بھی نیچے نہیں آئے ہم. وہ خواہش کیا ہے کہ باری تعالیٰ تیرا قرب چاہیے. بولیے بولیے بندہ جتنا بھی گناہ گار ہو جائے نافرمان ہو جائے نااہل ہو جائے دور ہو جائے احکامات سے عبادت سے بندگی سے طور طریقے سے سلیقے سے ایمانداری سے بتائیے کیا یہ خواہش کبھی دم توڑ گئی. بولیے سارے نہیں جتنا بھی کوئی گناہ گار ہو مگر یہ خواہش اس کی برقرار رہتی ہے کہ باری تعالیٰ تیرا اونچا بولیے تیرا. آج میں آپ کو
پانے کا طریقہ بتا دیا, اس کا قرب کیسے ملے. حاضرین حضرت اس پہ کہنا کہ قرب پانے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ تمہیں محمد مصطفیٰ کی سیرت پر عمل کرنا ہو. اب وہ عمل کیسے کریں, اس ٹریک پر چڑھیں کیسے, اس رستے پر جائیں کیسے. جب چڑھتے ہیں اس ٹریک پر ہوتا شروع ہوتا ہے شیاطین دائیں پاسے حملہ آور ہوتے ہیں, رستے سے بھٹکا دیتے ہیں, پھر ٹریک سے اتر جاتے ہیں. ہر بندے کے ساتھ یہ ایمان ارادہ کرتا ہے, نیت کرتا ہے, اس ٹریک پر چڑھتا ہے کہ رستے سے کئی حملے ہوتے ہیں. وہ حملہ آور اس کا جو سب ہے, اس کی جو منزل ہے, اس سے بھٹکا کر اس کے یادوں کو کمزور کر کے اسے پٹڑی سے اتار دیتے ہیں. آؤ آج میں جس پٹڑی پر چڑھانے والا, جو رستہ دکھانے والا, اللہ کی عزت کی قسم اگر استقامت کے ساتھ اس پٹڑی پر قدم رکھ لیا تو دنیا کی کوئی طاقت تمہیں خدا کا قرب پانے سے روک نہیں سکتی. وہ طریقہ کیا ہے اس کو سمجھنے کے لیے, اب متوجہ ہو جائیے, اس کو سمجھنے کے لیے میں 1450 سال آپ کو دور پچھلے زمانے میں لے جانا چاہتا ہوں. کتنا اونچا بولیے ذرا, کتنا 1450. اب آپ نے تصورات میں خیالات میں 1450 سال پچھلے زمانے میں چلے جانا. ایک شہر ہے بڑا عرب کا, معاشرہ ہے ایک, اس معاشرے کی حالت آپ کے سامنے رکھنے لگا. وہاں بہت سارے قائل رہتے ہیں, خاندان بڑے بستے قبائل, اس میں تعلیم نام کی کوئی نہیں. بولیے تعلیم, اونچا بولیے نا ذرا, تعلیم نام کوئی شہر, تہذیب کوئی نہیں, تمدن کوئی نہیں, ثقافت کوئی نہیں, دین کوئی نہیں, ایمان کوئی نہیں, شعور کوئی نہیں, کچھ بھی نہیں ہے. کتنا ہے, فساد ہے, دنگا ہے, لڑائی ہے, جھگڑا ہے, خون ریزی ہے, دلوں میں بغض ہے, دشمنیاں ہیں, اناد ہے, کینہ ہے, آپس میں تعلقات اچھے نہیں. ہر ایک بندہ دوسرے کو بری نگاہ سے تکتا ہے, عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھتا, ہر کوئی دوسرے سے حسد کرتا نظر آتا, ہر کوئی دوسرے سے بغض رکھے ہوئے نظر آتا, ہر طرف جھوٹ کی برمار ہے, جھوٹ ہے, کذب ہے, وعدہ خلافی ہے, ناانصافی ہے, ظلم ہے, جہالت ہے, جبر ہے. جو طاقتور ہے نا, طاقتور, اب ایک طرف 1450 سال پہلے والا جو تصور آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, ایک طرف ذہن کے ایک خانے میں وہ رکھنا ہے اور دوسرے خانے میں آج کے معاشرے کا ماحول رکھنا ہے. جاگ رہے ہیں نا سارے, توجہ ہے نا. اب ایک خانے میں سارا وہ اس کو چیک کرتے جائیں کہ جہالت ہے, لا علمی ہے, ظلم ہے, فراڈ ہے, دھوکہ ہے, لوٹ مار ہے, کرپشن ہے, دھوکہ دہی ہے, ملاوٹ ہے, سب کچھ ہے. کوئی برائی ایسی رہ ہی نہیں گئی جو اس معاشرے میں نہ ہو. حتیٰ کہ اب چونکہ پردے میں میری بہنیں بھی اور میری مائیں بھی تشریف فرما ہے, عورت کی اگر عزت کو دیکھا جائے تو عورت کی رتی برابر عزت نہیں اس معاشرے میں. توجہ, اگر کوئی بیچاری بیوہ ہو جاتی, شوہر فوت ہو جاتا, مر جاتا, اسے سزا کے طور پر قید کر کے بند کوٹھڑی میں, کالی کوٹھڑی میں زندگی بھر کے لیے غلامانہ زندگی گزارنے پر مجبور کر دیا جاتا. اگر کسی کے گھر میں عورت بیٹی پیدا ہو جاتی تو اس گھر کو سارے یوں تکتے, نہ جانے اس گھر میں ایسا کون سا جرم کر دیا, ایسا کون سا ظلم کر دیا. ہر کوئی وعدہ خلافی کرتا, ہر کوئی دوسرے کے ساتھ دشمنی نبھاتا ہے, چھوٹی چھوٹی باتوں پر قتل و غارت گری ہو جاتی ہے کہ جس قتل و غارت گری کی کوئی حد نہیں, نسلیں کی نسلیں تباہ ہو جاتی ہیں. حاضرین جی احتشام, اب جس معاشرے کی ہوا اور ماحول آپ کے سامنے رکھا ہے,
یہ ایسی ہوا ہے کہ اس معاشرے میں اب جو بھی قدم رکھتا ہے اسی رنگ میں بہ جاتا ہے. بولیے, جو بھی قدم رکھتا ہے اسی رنگ میں بہ جاتا ہے. کیونکہ ہوا چل پڑی ہے نا جہالت کی, لا علمی کی, ظلم کی, تو وہ جو آب و ہوا چل رہی ہے اس نے اس پورے کے پورے معاشرے کو, سوسائٹی کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے. اب وہ ہوا جدھر جدھر جاتی ہے, جو اس ہوا کے ہتھے چڑھ جاتا ہے, اس ماحول کے ہتھے چڑھتا ہے, اس معاشرے کے ہتھے چڑھتا ہے, وہ اسے اپنی لپیٹ میں لے کر اس پر اپنا رنگ چڑھاتا ہے, اسے اپنے رنگ میں رنگتا ہے. جو اس معاشرے میں آتا ہے وہ رنگ دیا جاتا ہے اسی معاشرے کے ماحول میں. کیا خیال ہے؟ اگر معاشرے کی جو سچویشن آپ کے سامنے رکھی ہے, اس معاشرے میں جو آ رہا ہے اس پر اگر وہ رنگ چڑھتا ہے تو وہ بڑا نیک پیدا ہوگا بچہ, یا اسی طرح کا ہوگا؟ کھل کے بولیے نا ذرا. اسی طرح کا ہوگا جس ماحول میں آ رہا ہے. میں اس کو آسان طریقے سے سمجھاتا ہوں, آپ کے معاشرے کی مثال سے. آپ اگر 2013 میں چلے جائیں, یہ بات بڑی توجہ طلب ہے اور صرف سمجھانے کے لیے مثال دے رہا ہوں, جس کا جی چاہے مثال سنبھال لے, نہ جی چاہے تو ذہن کے دوسرے خانے سے نکال دے, بعد ازاں کوئی شکوہ نہ کرے. 2013 میں چلے جائیں, اچانک ایک ہوا کریٹ کی جاتی ہے. ہوا کریٹ, بولیے, پیدا کی جاتی ہے, مصنوعی ہوا چلائی جاتی ہے, بنائی جاتی ہے, ایک ماحول کریٹ کیا جاتا ہے, ہوا چلائی جاتی ہے. اب وہ ہوا جب چلتی ہے, معاشرہ سارے کا سارا معاشرہ اسی ہوا کے ساتھ چل پڑتا ہے. وہ ہوا 5 سال رہتی ہے, بہوش و حواس بیٹھنا, وہ ہوا 5 سال رہتی ہے. 5 سال بعد ہوا اپنا رخ بدلتی ہے. اب جب ہوا رخ بدلتی ہے, ماحول کا رخ بدلتا ہے, تو سارے اس آب و ہوا کے ساتھ چل پڑتے ہیں. وہ پھر 3-4 سال 5 سال ہوا رہتی ہے, پھر ہوا کا رخ موڑا جاتا ہے, پھر ہر کوئی پورے کا پورا معاشرہ اس ہوا میں بہ جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ معاشرے کی مجبوری ہے کہ وہ جس ماحول میں رہ رہا ہے, ہوا جدھر کی چلے گی وہ اونچا بولیے ذرا, ہوا جدھر کی چلے گی وہ بھی ادھر کو چلے گا. اب واپس 1450 سال تصورات میں اسی معاشرے میں چلے جائیے کہ جو بھی پیدا ہوتا ہے وہ اسی ماحول میں, اونچا بولیے, رنگا جاتا ہے. اسی ماحول میں, اسی معاشرے میں, اسی آب و ہوا میں اب ایک اور بچہ پیدا ہوتا ہے, ایک بچہ اور کسی گھر میں پیدا ہوتا ہے. جب ایک کسی اور گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ اس معاشرے کے اس رنگ میں اپنے آپ کو نہیں رنگتا, اپنے آپ کو اس ماحول میں ایڈجسٹ نہیں کرتا. وہ ہوا اگر ادھر کی چل رہی ہے تو وہ ہوا کے ساتھ ادھر کو نہیں چلتا, وہ مخالف سمت پہ چلتا ہے. بولیے سارے, وہ اکیلا اس جد و جہد کی ابتدا کر رہا ہے, وہ ہر کسی کے حق کی بات کرتا ہے, وہ غریب کے حق کی بات کرتا ہے, ہر کوئی جانبداری کا مظاہرہ کرتا ہے اپنوں کے ساتھ. یہ میرا ہے, یہ رشتہ دار, یہ کزن ہے, یہ بھائی ہے, یہ بھائی ہے, جانبداری کرتا ہے, وہ غیر جانبداری کا مظاہرہ کرتا ہے. ہر کوئی ظلم کرتا ہے, وہ عدل کرتا ہے. اب توجہ کرنا, ہر کوئی غریب کو ڈانٹتا ہے, وہ غریب کی حوصلہ افزائی کرتا ہے.
حاضرین کی احتشام، اب ذرا توجہ کیجئے گا، یہ جو اس نے اپنے آپ کو اس ماحول کے رنگ میں اپنے آپ کو نہیں رنگا، مخالف سمت پہ چلا ہے، کوئی سوچے کہ ظاہری بات ہے باقیوں کو کوئی سیکھنے کا موقع نہیں ملا ہوگا، اس لیے سارے جاہل رہے، وہ کسی مدرسے میں پڑھ کے آیا ہوگا، کسی انسٹیٹیوشن میں پڑھ کے آیا ہوگا، کسی قرات اکیڈمی میں پڑھ کے آیا ہوگا، کسی فلاں اکیڈمی میں، اسکول میں، کالج میں، یونیورسٹی میں پڑھ کے آیا ہوگا۔ جس معاشرے کی بات سنا رہا ہوں اس معاشرے میں کوئی مکتب نہیں ہے، کوئی کالج نہیں ہے، کوئی یونیورسٹی نہیں ہے، مگر وہ جو آ کے ہر ایک کے حق کی بات کر رہا ہے، ہر ایک کے ساتھ عدل کر رہا ہے، جو امانت دکھا رہا ہے، جو دیانت دکھا رہا ہے، جو سچ کا ساتھ دے رہا ہے، وہ یہاں آ کے کسی مکتب سے نہیں پڑھا، مگر پھر بھی رب نے امی بنا کے بھیجا ہے۔ بولیے، پھر بھی رب نے اسے، پریشان ہو گئے ہیں، یہ لفظ بڑا خاص ہے، میں اس کو واضح کروں گا مگر لفظ دہرائیے ذرا، پھر بھی رب نے اسے امی بنا کے بھیجا۔ کچھ لوگ اس امی کے لفظ کا معنی کم علمی کی بنیاد پر، کم فہمی کی بنیاد پر غلط لے لیتے ہیں، ان کی اپنی ثوابدید، ہم وہ تنقید کے پہلو کی طرف جائے بغیر، کیونکہ یہ سٹیج تنقید کرنے والا نہیں، یہ محبتیں پھیلانے والا سٹیج، یہ منہاج القرآن کا سٹیج، یہاں سے محبت کا پیغام جائے گا۔ مگر سن لیں امی کا معنی، امی کہتے ہیں کسی شے کی اصل کو، ماں سے نکلا ہے، ام عربی میں ماں کو کہتے ہیں، اور جو ہر چیز کی، جیسے قرآن مجید کو ام الکتاب کہتے ہیں، بولیے نا، قرآن کو کیا کہتے ہیں؟ ام الکتاب۔ کیوں؟ کہ ساری کتابوں کی اصل، ٹھیک ہے۔ اب اسی طرح کئی مثالیں ہیں، میں مثالوں کی طرف نہیں نکلنا چاہتا، میں پھر امی کے لفظ پر آنا چاہتا ہوں کہ امی جو ساری کائنات کی اصل ہو اسے امی کہتے ہیں۔ مصطفیٰ کو اس لیے امی کہہ کر میں بھیجا، اس لیے امی بنا کر بھیجا کہ یہ دنیا میں کسی سے نہیں پڑھا، اسے جو سکھایا ہے خود رب کائنات نے سکھایا ہے۔ بولیے، اسے جو پڑھایا ہے، جو سکھایا، یہ سب کچھ اس کی بارگاہ سے لے کر آیا، اس نے سکھا کر بھیجا۔ وہ آتا ہے، آ کر اپنے آپ کو اس ماحول میں نہیں ڈھالتا، مخالف سمت میں رہ کر اپنے کردار سے، اپنے اخلاق سے، اپنے رویے سے لوگوں کو اٹریکٹ کرتا، لوگوں کو اپنی طرف راغب کرتا۔ حاضرین مکرم، اب توجہ کرنا، ایسا نہیں ہے کہ اس کے کوئی اس معاشرے میں رشتہ دار نہیں ہے، رشتہ دار بھی ہیں، توجہ ہے دیکھو، سبحان اللہ، رشتے دار بھی ہیں، دوست احباب بھی ہیں، سارا کچھ ہے، مگر یاریاں، دوستیاں، رشتے داریاں اپنی جگہ پہ رہی، رنگ ان کا اپنے اوپر نہیں چڑھنے دیا۔ بولیے، رنگ ان کا اپنے اوپر نہیں چڑھنے دیا۔ حاضرین مکرم، سب کچھ ہے، انہی میں پلا، انہی میں بڑا ہوا، لڑکپن بھی آیا، شباب بھی آیا، جوانی بھی آئی، سارا کچھ ہوا، چلتے چلتے وہ 40 برس کی عمر پہنچ گئے۔ اب آپ میں سے کئی لوگ ابھی پریشان ہو گئے، یہ کون ہے بچا، جب لوگوں نے دیکھا کہ ہم جھوٹ بولتے ہیں یہ سچ بولتا ہے، ہم وعدہ خلافی کرتے ہیں یہ وعدہ نبھاتا ہے، ہم غریبوں پہ ظلم کرتے ہیں یہ غریبوں کا ساتھ دیتا ہے، وہ کہتے ہو یہ کون ہے؟ وہ کہتے ہیں اور تو کچھ نہیں، اس کا نام محمد ہے۔ بولیے، اس کا نام اونچا بول، محمد ہے۔ حاضرین نے یہ احتشام، جو لوگوں کے حق کی بات کرتا، جو اس معاشرے کو سنوارنے کا بیڑا اٹھا کر چل رہا، وہ 40 برس کی عمر کو پہنچ گئے۔ اب توجہ کرنا، جب 40 برس کی عمر کو پہنچ گئے، لوگوں کو دعوت دی، بلایا، کہاں بلایا؟ ایک خاص مقام پر، صفا پر بلایا، اکٹھا کر لیا۔ اب اکٹھا کر کے توجہ کرنا، یہ میں پیک کی طرف جا رہا، انتہا کی طرف، بلا کر کہتے ہیں لوگوں بتاؤ، اگر میں تمہیں کہوں کہ پہاڑ کی دوسری جانب سے لشکر آ رہا ہے جو تم پہ حملہ کرے گا، بتاؤ مان جاؤ گے؟ بولیے نا، بتاؤ مان جاؤ گے؟ اب یہ پوچھنے کا مطلب بھلا کیا تھا کہ بغیر دیکھے ہی مان جاؤ گے، یہ مطلب کہ بغیر دیکھے بھی نہ
کہ مان جاؤ. سب نے کہا ہاں مان جائیں گے. پوچھا کیوں مان جاؤ گے؟ وہ کہتے اس لیے کہ اے محمد آپ نے زندگی بھر کبھی جھوٹ نہیں بولا. بولیے سارے آپ نے زندگی بھر کبھی جھوٹ نہیں بولا اس لیے مان جائیں گے. اب تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر بغیر دیکھے صرف میرے کہنے پر یہ مان جاؤ گے کہ لشکر آ رہا ہے تو پھر میرے ہی کہنے پر مان جاؤ کہ جن خداؤں کی تم عبادت کرتے ہو یہ جھوٹے ہیں. اصل خدا اصل خالق اصل مالک اصل رازق عبادت کے لائق بندگی کے لائق کوئی اور ہے جسے خدا کہتے ہیں جسے الہ کہتے ہیں جسے رب کہتے ہیں جو میرا رب ہے. آؤ سب کچھ چھوڑ کر اس کی طرف آ جاؤ. آقا نے دعوت دے دی یہ پیغام ہے. یہ کیا ہے؟ اونچا بولیے پیغام دے دیا. اب جن کو پیغام دیا انہوں نے کہا کہ اے محمد مان تو جائیں مگر یہ تو بتائیں کہ ہم جن بتوں کی عبادت کرتے ہیں جس آگ کی پوجا کرتے ہیں جس سورج کو پوجتے ہیں جس چاند کو پوجتے ہیں جن ہاتھوں کے تراشے ہوئے بتوں کے سامنے زمین نیاز جھکاتے ہیں جب ہم ان کی عبادت کرتے ہیں تو وہ سامنے ہوتے ہیں. توجہ ہے نا؟ وہ اونچا بولیے وہ سامنے ہوتے ہیں. اے محمد جس رب کی طرف آپ بلا رہے ہیں جس وجود کی طرف جس وجود کا تعارف آپ کروا رہے ہیں جس ذات کا تعارف آپ کروا رہے ہیں ہم کیسے اسے مان جائیں کیسے اس کی عبادت کریں جبکہ وہ سامنے نہیں ہے. بولیے نا وہ سامنے. ان کے نزدیک کے جس کی عبادت کی جائے وہ سامنے ہو. آئے ہائے بولیے وہ سامنے ہو. کہا بتاؤ ہم جن کی عبادت کرتے ہیں وہ سامنے ہے جدھر آپ بلا رہے ہیں وہ سامنے نہیں. اس کے ہونے کی دلیل بولیے اس کے وجود کی دلیل. اب انہوں نے دلیل کس کے وجود کی مانگی؟ اونچا بولیے اللہ کے وجود کی دلیل مانگی کہ اس کے وجود کی دلیل دو. اب آقا علیہ السلام نے کیا باری تعالیٰ بھی یہ تو دلیل مانگ رہے ہیں تو رب کائنات نے یہ نہیں کہا کہ محبوب رک جا میں کوئی معجزہ دکھاتا ہوں آئے ہائے میں کوئی کمال دکھاتا ہوں. نہیں رب کائنات نے فرمایا میرے محبوب اگر میرے وجود کی دلیل طلب کرتے ہیں تو انہیں بتا دے فَقَدْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِّن قَبْلِهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ انہیں کہہ دے کہ لوگو کیا میں اس سے پہلے تمہارے اندر 40 برس گزار کے نہیں آیا؟ وہ پوچھتے ہیں بتاؤ گزارے کہ نہیں؟ وہ کہتے ہیں ہاں گزارے ہیں. آقا پوچھتے ہیں بتاؤ میری 40 برس کی زندگی میں کوئی عیب دیکھا کوئی نقص دیکھا کہیں جھوٹ دیکھا کہیں بدعنوانی دیکھی کہیں لوٹ دیکھی کہیں مار دیکھی کہیں کرپشن دیکھی کہیں اپنوں کے حق کھاتے دیکھا کہیں رشتہ داروں کے حقوق کھاتے دیکھا کہیں بے گناہوں کے ساتھ ظلم کرتے دیکھا کہیں رشتہ داروں کی حق تلفی کرتے دیکھی کہیں ہمسایوں کے حقوق کھاتے دیکھا؟ وہ کہتے ہیں نہیں اے محمد آپ کی 40 برس کی زندگی میں نہ کوئی عیب ہے نہ کوئی نقص ہے. توجہ کرنا نہ کوئی عیب ہے نہ کوئی نقص ہے. اب توجہ کریں بھائی مان کی رب کے وجود پر دلیل ہے گویا رب نے اپنے وجود پر دلیل وجود مصطفیٰ کو بنا کے قیامت تک آنے والوں کو بتا دیا کہ خدا کے وجود کی دلیل مانگنے والوں ارے خدا کے وجود کو کی معرفت چاہتے ہو تو پھر معرفت مصطفیٰ پا لو. گویا مصطفیٰ کی معرفت پا لے گا وہ خدا کی معرفت پا لے گا. جو خدا کے وجود کو ماننا چاہے مصطفیٰ کے وجود کو مان. اب حضرت بیا توحید کے وجود پر رسالت کا وجود دلیل بنا. جاگ رہے ہیں نا سارے؟ توحید کے وجود پر رسالت کا وجود بولیے دلیل بنا. حاضرین مکرم میں اور انداز سے سنا سکھا دیتا آج کیسے ہیں اب لا کیونکہ میں تو ان کے سامنے حیثیت ایک طالب علم ہوں سبق سنا رہا ہوں ان کی بارگاہ میں دو چند جملے دے رہا ہوں آپ ذرا توجہ کیجیے. کئی لوگ آج کے دور میں ایسے ہیں جو اس دوسرے پہلو کو یعنی سیرت کو سنت حدیث کو وجود مصطفیٰ کو وہ بعد میں تو کیا ماننے سے ہی گریز کرتے ہیں
دوسرے نمبر پر تو کیا ماننے سے، وہ کہتے ہیں ہم صرف قرآن کو مانتے ہیں، بولیے نا ہم صرف، کئی لوگ آپ کو نظر آئیں گے قرآن سے قرآن سے قرآن سے قرآن کو ہم مان گے، گویا ہم قرآن کے سوا کچھ مانتے پوچھ لینا ان سے جو یہ کہے کہ ارے قرآن کو قرآن ماننے والے یہ بتا کہ قرآن کے قرآن ہونے پہ دلیل کیا ہے، جو ہے نا قرآن کے قرآن، پوچھا بولی قرآن کے یہ تجھے کس نے آیا یہ قرآن ہے، تجھے کیسے پتا یہ قرآن، تو نے لوح محفوظ لکھی آیات کو دیکھا پڑھا جا کر کہا، نہیں تجھے نہیں پتا، تجھے کسی نے کہا یہ قرآن ہے، تو تو کیا وہ جو پہلے تھے سابقون الاولون جو آقا کے زمانے میں تھے انہوں نے بھی مصطفیٰ سے سن کر مانا یہ قرآن ہے، بولیے انہوں نے بھی آقا سے سن کر مانا کہ میں وہ بات سمجھا دیتا ہوں نقطہ توجہ کیجیے گا بھائی، آپ دیکھیے ہم روٹین کی بات کر رہے ہیں درمیان میں دو چار باتیں نہیں ایسے سنا دوں آپ میں سے کتنی پرسنٹ سوچ رہے ہوں گے یہ درمیان سے بات کیا کر رہے ہیں، یہ درمیان سے بات بلا سننے کے لیے اکال سلام پر ہے، قرآن کی پہلی پانچ آیتیں، پہلی پانچ میری کیا ہے اقرا بولنا ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم، پانچ آیتیں آتی ہیں، اب آیتیں آئیں آقا نے صحابہ کو سنا دی، بولیے حضور نے صحابہ کو سنا دی، وہی کس زبان میں تھی، اونچی بولے ذرا اونچا بولے عربی میں، اور اس معاشرے کی لینگویج کیا تھی عربی تھی، اب عربی لینگویج ہے عربی بول چال ہے اسی میں عربی میں آیتیں آ گئی، اب پانچ آیتیں اتری حضور نے سنا دی، اب صحابہ نے جب آیتیں سنی پوچھا یا رسول اللہ یہ کیا ہے، توجہ کرنا یہ کیا ہے، اب چھٹے پر سوال آیا ہے، وہ سوال کے لفظ کیا ہے کہ یہ اونچا بولیے یہ کیا لفظ ہے، یہ کیا ہے، یہ چھٹے نمبر پر، آگے ساتویں نمبر پر جواب آ رہا آقا کی بارگاہ سے، توجہ کیجئے گا آیتیں میں رکھ کتنی ہے پانچ، پانچ آیتیں چھٹے نمبر پر جو سوال آیا ہے وہ سوال قرآن نہیں ہے، وہ سوال جو آیا ہے وہ قرآن، قرآن کتنی آئے ہیں چھٹے نمبر پر آیا سوال، جو ساتویں نمبر پر جا رہا ہے تو جواب بھی قرآن نہیں ہے، بولیے جواب بھی قرآن، سوال بھی قرآن کا حصہ نہیں، جواب بھی قرآن کا حصہ نہیں، آیتیں قرآن کی پانچ رہی، سننا سوال آیا یہ کیا ہے، جواب آیا یہ قرآن ہے، بولیے یہ قرآن ہے، اب یہ جو جملہ ہے کہ یہ قرآن ہے یہ تو قرآن نہیں ہے، قرآن تو وہ ہے جو پہلی پانچ آیتیں آئی ہیں، دھیان میں رکھنا کتنی آیتیں ہیں، جواب کتنے نمبر پہ ہے ساتویں نمبر پہ ہے، تو وہ تو قرآن کا حصہ نہیں ہے، اب جس نے پہلی پانچ آیتوں کو ماننا ہے وہ پہلے کیا مانے گا، آئے ہائے اس نے پہلے کیا مانا، اس نے پہلے جو آقا نے صحابہ کو جواب دیا کہ یہ قرآن ہے، اب یہ جو جملہ ہے یہ قرآن نہیں ہے، یہ حدیث سے مستقل ہے، بولیے قرآن سے بھی پہلے رب نے سمجھا دیا تمہیں میرے مصطفیٰ کی سیرت و سنت و حدیث کو ماننا پڑے، حاضرین کی احتشام یہ ہے مصطفیٰ کی سیرت کی اہمیت، حضور کی سنت کی اہمیت، آپ کی حدیث کی اہمیت، یہ اس حصے میں لانا ضروری تھا تاکہ آپ کے
عقیدہ پڑھنے والی جو گرد ہے وہ چھن جائے اور نکھر کر عقیدہ سامنے آ جائے, عقیدہ اہل سنت. حاضرین نے یہ احتشام یاد رکھ لیں, خدا کو بھی کسی کی معرفت, خدا کی بھی کسی کو معرفت نہ تھی, قرآن کی بھی کسی کو معرفت نہ تھی. اگر قرآن کا قرآن ہونا کسی نے بتایا تو مصطفیٰ نے بتایا, اور مومن وہی بنا جس نے مصطفیٰ کے کہنے پر قرآن کو قرآن مانا. بولیے, مومن وہی بنا جس نے قرآن کو قرآن مصطفیٰ کے, بولیے سارے, کہنے پر مانا. مومن وہی بنا, توحید کے ماننے والا وہی بنا جس نے ڈائریکٹ توحید سے رابطہ کرنے کی کوشش کی. وہ توحید پرست نہیں ہے, توحید کے ماننے والا نہیں, توحید نے خود خالق کرا ہوا تو سجا دیا. کیسے فرمایا؟ کل ہو اللہ احد, محبوب آپ فرما دیں وہ ایک ہے. بولیے, آپ فرما دیں وہ ایک ہے. اللہ نے خود بتایا کہ وہ ایک ہے, بات تو ہے مگر یہ تب مانو جب کل وہ کہے, جب وہ کہے کہ ایک ہے تم بھی کہو ایک ہے تب مومن کہلاؤ گے. بولیے, تب مومن کہلاؤ گے. حاضرین ذی احتشام, اس مصطفیٰ کی سیرت کی اہمیت کو سمجھنے کے ساتھ ساتھ میں اختتام کی طرف بڑھنے سے پہلے, آخری حصے کی طرف جانے سے پہلے, آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی اس شان رحمت للعالمین کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں کہ جو ذات کائنات کے ہر وجود کے لیے رحمت بن کے آئی. بولیے سارے, ہر وجود کے لیے. قرآن کہتا ہے سے مراد کیا؟ آپ نے فرمایا فضل سے مراد محمد مصطفیٰ ہے اور رحمت سے مراد بھی محمد مصطفیٰ ہے. اور ذات اقدس صرف انسان کے لیے رحمت نہیں ہے, کائنات کی ہر شے کے لیے, شجر ہو, حجر ہو, جن ہو, انس ہو, جانور ہو, پرندے ہو, زمین ہو, آسمان ہو, زمین کے تہوں میں رہنے والی. کیوں؟ کہ اگر وہ رب العالمین ہے تو یہ رحمت للعالمین ہے. جہاں جہاں تک اس کی خدائی ہے وہاں وہاں تک مصطفیٰ کی مصطفیٰ ہے. بولی, وہاں وہاں تک مصطفیٰ کی مصطفیٰ. رب نے اپنے محبوب کو قرآن مجید میں ایک اور مقام پر فرمایا وما ارسلناک الا, اونچا بول دو, رحمت لل, اے میرے محبوب ہم نے آپ کو سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. بولیے, کیا بنا کر بھیجا ہے؟ رحمت بنا. آپ پر اگر سستی طاری ہوئی نا تو میرے پاس چارجر ہے بندوں کو جگانے والا, چارجر, لوگوں کو ایکٹیو کرنے کا فارمولا ہے. اب آپ دیکھیے, قرآن نے کہا کہ ساری کائنات کے لیے اونچا بولی کیا ہے؟ رحمت. تو یقیناً یہ جتنا مجمع ہے, بڑی ہے مسجد, ہر کوئی چاہے گا کہ نہیں کہ آقا ہمیں بھی اپنی سایہ رحمت میں دے دے. جو چاہتا ہے ذرا دایاں ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ کہتا ہے, ہر کوئی چاہتا ہے اور دعا کر لیتے ہیں کہ اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے, اپنی رحمت. Oh, no.
جا کے ایک بار کہتے ہو اپنی رحمت کے سمندر کہتے ہیں تو میں دوسرا مصرع نہیں سنا تھا، سننا ہے، پتا چلے حویلی لکھا میں سن رہا، حویلی لکھا سنانے آیا، خواہش بڑا ساتھ دیا ہے تیرا، اب جدھر احتشام رب نے اس محبوب کو ایسا رحمت لے کر بنایا کہ اب انسانوں کے لیے بھی رحمت. میں یہاں خاص پیغام کے طور پر چند جملے دینا چاہتا ہوں. یہ تو ہے آقا کریم علیہ السلام کی سیرت کہ آقا علیہ السلام رحمت بنے، آپ کے زندگی کا ہر گوشہ شفیق، شفقت والا، محبت والا، نرمی والا، لوگوں کے ساتھ حسن سلوک والا. ایک طرف آقا کی سیرت اور ایک طرف ہمارا کردار. اب سب لوگوں نے، ہر کسی نے تصورات میں اپنے گریبان میں جھانکنا ہے کہ ہم جو دن رات غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، جو عشق جو ہونا عشق مصطفیٰ تو زندگی مزول ہے، ہم سب کچھ لٹا دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے. میں آپ کے نعروں پر شک نہیں کرتا، میں صرف اس میں ایک پہلو ایڈ کرنا چاہتا ہوں. لوگوں کیا یہ خشک دعوے اور خشک نعرے کام آئیں گے قیامت والے دن اگر ہماری سیرت و کردار آقا کی سیرت و کردار سے ملتا نہ ہوا؟ چپ ہو گئے، پریشان ہو گئے. بتائیے آقا کی سیرت ہے، کوئی چارہ ہے؟ اونچا ہو رہی ہے، سیرت کے بغیر چارہ ہے؟ ہم تو صرف دعووں کے اور نعروں کے مسلمان رہ گئے ہیں. سچ بات ہے، ہمیں دیکھ کر تو تانے دیتے ہیں یہود و نصارا، کافر و مشرک، کہ یہ اپنے آپ کو مصطفیٰ کا غلام کہتا ہے. اس کا کردار دے، اس کا اٹھنا بیٹھنا دے، اس کا چال ڈال دے، لین دین دے، ناپ تول میں کمی بھی کرتا ہے، جھوٹ بھی بولتا ہے، ملاوٹ بھی کرتا ہے، ظلم بھی کرتا ہے، رشتے داروں کے حق بھی کھاتا ہے، اپنے ماں باپ کا ادب بھی نہیں کرتا، سارا کچھ کرتا ہے اور اپنے آپ کو غلام کہتا ہے حضور کا. ارے نہیں، اپنا کردار ایسا بناؤ، اپنے احوال ایسے بناؤ، اپنی سیرت ایسی بناؤ، ایسے رنگ میں رنگے جاؤ کہ آپ کو نہ بتانا پڑے میں حضور کا غلام ہوں، بتانا نہ پڑے، بلکہ چلتے پھرتے دور سے دشمن بھی دیکھے تو وہ دیکھ کر رشکن کہے وہ دیکھو مصطفیٰ کا غلام جا، وہ دیکھو حضور کا، بولیے نا، غلام جا رہا. تحریک منہاج القرآن اور حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدد اللہ علیہ، اللہ کی عزت کی قسم خدا کے گھر میں بیٹھا ہوں، آپ آج مانے یا پانچ دس بیس سال اور انتظار کر کے مانے، وقت تو آپ نے ضائع کرنا ہے جو آج نہیں مانیں گے، مگر یاد رکھ لو ایک نہ ایک دن اس فکر پہ آنا ہوگا جو فکر اس وقت حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری لے کر پوری دنیا میں، کبھی آسٹریلیا جا رہے ہیں، کبھی ہانگ کانگ جا رہے ہیں، کبھی نیوزی لینڈ جا رہے ہیں، کبھی فرانس جا رہے ہیں، کبھی جاپان جا رہے ہیں، شرق سے غرب تک مصطفیٰ کی امت کے نوجوانوں کو قرآن اور صاحب قرآن سے حضور کی امت آقا کے غلام قرآن کے اور مصطفیٰ کے ساتھ جڑ جائے، ان کے احوال بدل جائے، ان کے طور طریقے بدل جائے. حاضرین شام کیا ہے، ہم کیا باتوں پر کرتے ہیں، ہم اس کے ہاتھ رکھتے ہیں،
سے کاروبار سے لے کر بڑے سے بڑے کاروبار, ہر بندہ ہم میں ملاوٹ چور ہیرا پھیری کرنے والا, پورے کا پورا معاشرہ آج 1450 سال پہلے والے معاشرے کا عکس بن کے نظر آ رہا, رن پیش رہا. آج کی طرف سے اگلے مگر یاد رکھو اگر ترتیب میں دیکھا ہے نا ترتیب میں تو میلاد پہلے ہے سیزن میں ہے, ترتیب میں میلاد سیرت بعد میں ہے, مگر عملی زندگی میں دیکھا جائے تو سیرت پہلے ہے میلاد بعد میں ہے. پریشانی ہونا بھائی, اپنے آپ پر حضور کی سیرت کا رنگ چڑھاؤ ساتھ مصطفیٰ کا میلاد یوں ہونا چاہیے. حاضرین عزیز احتشام, میں صرف دو حدیثیں بیان کر رہا ہوں, اختتام کی طرف بڑھ رہا مگر خاص بات ہے, یہ توجہ سے سنیے. آپ علیہ السلام کی رحمت لوگ ساتھ بھلائی اور خیریت, ایک شخص آقا کی بات میں آیا اور آقا علیہ السلام کی بات میں کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں روزہ توڑ بیٹھا. آپ میں سے کئیوں نے یہ حدیث پاک سنی ہوگی مگر میں اس میں سے ایک خاص پہلو سے سمجھانا چاہتا ہوں, پوری حدیث تفصیل سے نہیں سناؤں گا, صرف اتنا نہیں کہ عرض یا رسول اللہ میں روزہ توڑ بیٹھا. اب روزہ کوئی توڑ بیٹھے تو ظاہری بات ہے اس پر جو شریعت کا قانون قاعدہ لاگو ہے وہی ہونا ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا اچھا روزہ توڑ بیٹھے ہو تو ٹھیک ہے آپ اس کا کفارہ ادا کرو. یا رسول اللہ کفارہ کیا؟ تو میں جاؤ 2 مہینے کے رکھو. کیا 2 مہینے کے رکھو؟ یا رسول اللہ ایک تو توڑ چڑھیا نہیں 2 مہینے تو رکھا. تو میں اچھا پھر اور کی حل ہے؟ اور پہ حل یہی ہے کہ پھر وہ جو شخص آقا کریم کی بارے میں سوال کر رہا ہے, حضور نے ایک فیصلہ دے دیا ہے, نتیجہ بتا دیا ہے کہ یہ اوپر یہ کام کرو جا کے, تو چاہیے تو یہ تھا کہ زیادہ زیادہ اوکھا سوکھا ہو کہ جو حضور نے مشکل میں نہیں ڈالا, آقا دیکھتے رہے گا اس کے لیے آسان ہو سکتا, آقا نے آسان کر دیا. ویسے تو کھجوریں آپ کو دیں تو تب بھی آپ شاید سبحان اللہ کہیں, دیں تو آج کھجوروں کا نام سن کر سبحان اللہ کہہ رہا ہوں. آقا علیہ السلام کی پکڑا آیا, مجھے کہا کہ ادھر بلاؤ یا رسول اللہ, حال ہے آقا علیہ السلام نے فرمایا ادھر آؤ یہ پکڑو, اب کھجوریں حضور کی بارگاہ میں دی ہیں. تو عبد المالک کون ہے؟ آقا علیہ السلام کھجوروں کے مالک ہیں. تو توجہ آقا نے بھی فرمایا جاؤ جا کر اپنی محنت سے مشقت سے کماؤ, جب کبھی 60 مسکینوں کے لیے جمع ہو گیا تو کھلا دینا. نہیں, وہ ملکیت آقا کی ہے, توتا حضور کا ہے. آقا نے بلایا, بلا کر کہا یہ لے جاؤ اور جا کر 60 مسکینوں کو کھلا دینا. السلام نے یہ فرمایا تو وہ پھر اکارا. آقا علیہ السلام نے پوچھا اب کیا ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون سے مسکین کو کھلاؤں, وہاں تو مجھ سے بڑا مسکین ہے کوئی. قربان دے آقا علیہ السلام نے جب اس کی بات سنی حضور غصے نہیں ہوئے, اپنی بارگاہ سے دھدکار دی, نکال دیا. کیوں کہ آقا رحیم, آقا رؤوف ہے, آقا شفیق ہے, آقا رحمت ہے, آقا
خیر اور بھلائی بانٹنے والے ہیں، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والے. آقا علیہ السلام مسکرائے، حدیث پاک میں آتا ہے اتنے مسکرائے کہ آقا علیہ السلام کی داڑھ مبارک نظر آنے لگ گئی. سوچئے کہ جب بندہ کھل کے ہنستا ہے مسکراتا ہے تب جا کر آپ کا اتنے مسکرائے کے داڑھ مبارک نظر آنے لگ گئی. آقا علیہ السلام نے فرمایا لے جاؤ خود کرو اپنے بیوی بچوں کو، اب کھجور آقا کی ہے. فرمایا اے میری خاتون ہے، تیرا کھانے پہ ہی تمہارا ادا ہو جائے گا، تیرا کھانے سے تمہارا ادا. یہ ہے آقا علیہ السلام کی سیرت، یہ ہے آقا علیہ السلام کی شفقت، خیر اور تربیت لوگوں کے لیے. کاش ہمارا یہ معاشرہ بھی اس رنگ میں رنگا رہے. حاضرین ظاہر ایک طرف یہ انسان کے ساتھ، اب میں اس کے ساتھ ایک اور چیز جوڑ دیتا ہوں تاکہ اور تھوڑا سا اس میں محبت کا پہلو جاگ جائے اور لوگوں کے لیے بھلائی کے رستے ہم آسان کرنے والے بن جائیں. اب واقعہ تو آپ نے سنا ہوا ہے، مگر میں اس میں سے پھر ایک پہلو نکالنا چاہتا. آپ نے سنا ہوا ہے آقا علیہ السلام جب وادی تاج میں گئے تو لوگوں نے اونچا ہو، لوگوں نے پتھر، اب پتھر لگ گئے، لوگوں نے برا بھلا کہا، بچے پیچھے لگائے، سب کچھ ہو گیا. آقا علیہ السلام کھڑے ہیں اور اپنے چہرہ انور سے خون صاف کر رہے، خون صاف، خون چہرے سے ہٹا رہے ہیں، صاف کر رہے کہ جبریل امین تشریف لے. عرض کی یا رسول اللہ، رب کائنات نے بھیجا ہے کہ جا محبوب سے پوچھ، محبوب کیا چاہتا ہے؟ محبوب بولیے کیا چاہتا ہے. اب یہاں اگر میرے پاس وقت ہوتا تو میں حضور کے چہرے کو تکلے خاص ہو، جیسے قرآن نے کہا قد نرات وجہ کا مشاہ، محبوب ہم آپ کے چہرے انور کا آسمان کی تبار بنا دے رہے ہیں. تو یہ جو ادھر پتھر لگے، آقا کے چہرہ انور سے خون بہا، تو رب نے یہ نہیں کہ چلے دو چار پانچ دن ٹھہر کے وہی بھیجتا ہوں محبوب کا حال احوال پوچھ لیتا ہوں، فوراً بھیجا ہے. اس کا مطلب ہے ادھر رب بھی ہر وقت مصطفیٰ کا چہرہ دیکھتا ہے، وقت حضور کا مکھڑا تکتا ہے. اس لیے پر جب محبوب سے پوچھ کیا کیا چاہتا ہے کہے تو اسی پوری بات میں تباہ و برباد کن ان کو عذاب دے. اب آقا کا جواب ہوئی اور ایک طرف اپنا کردار دیکھے کہ ہم کسی کوئی ایک گالی کسی کو دے دینا ایک گالی تو ہم جب تک اس کی نسل کے دو چار بندے مار نہیں لیتے ہمیں سکون نہیں آتا. یہ تو حال ہے اس معاشرے کا. آج جگہ جگہ آپ کو سستے سے سستا قاتل مل جائے گا کسی کو مارنے کے لیے. یہ حال ہے ہمارے اس معاشرے. اور نام لیوا ہم حضور کی غلامی نہیں، یہ سب جھوٹے دعوے. حضور کی غلامی کہلوانے کے حقدار تب ہیں اور مزہ تب ہے کہ جب ان کی سیرت کا رنگ بھی ہمارے کردار میں نظر آ. بولیے نا سارے، ان کی سیرت کا رنگ بھی ہمارے کردار میں سیرت میں نظر آئے. آقا تو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جبری نہیں ان کے لیے بدوان کرنے آیا، میں لیے کرنے آیا، وہ پتھر مارتے ہیں. آقا کوئی ہے اس معاشرے میں ایسا کہ جو گالیاں دینے والوں کو، پتھر مارنے والوں کو، لہو لہان کرنے والوں کو کھڑا ہو کے بدلے میں ہدایت کی دعائیں دے، خیر کی دعائیں دے، بھلائی کی دعائیں دے، نیکی کی دعائیں دے، ان کے لیے دعائیں کیا جملے نکلے. ارے آؤ حوال بدل دو. اس میں آج القرآن کے پلیٹ فارم سے تمہیں نفرت نہیں ملے گی. یہ جیسے 1450 سال پہلے والے معاشرے میں، توجہ کرنا، جیسے ہر کوئی توڑتا تھا، لڑاتا تھا، جھگڑے کرواتا تھا، فتنہ فساد کرتا تھا، لوگ قریب بھی نہیں ایک دوسرے کے آتے تھے، آقا کریم نے آ کے سب کو آپس میں بھائی بھائی بنا، حضور نے جوڑا. آج کے دور میں آقا کریم کے قدموں کی خاک اور فیض اللہ نے آج کے دور میں مناظر قرآن کو دیا کہ جس معاشرے میں ہر دوسرا بندہ سوشل میڈیا پر بیٹھ کے اپنا موبائل آن کرتا ہے اور بیٹھ کر کوئی کسی پہ فتوا جھاڑ رہا ہے، کوئی کسی کو کافر بنا رہا ہے، کوئی کسی کو سنی شریف بنا رہا ہے، ایسے ماحول میں اس پورے پاکستان میں اور پوری دنیا میں مناظر قرآن کو دیا ہے کہ جو ہر رائے کو لڑائی سے روک کے توڑ نہیں رہا، جوڑ رہا ہے.
حاضری نے جی احتشاب میں آخری حدیث حسب وعدہ، یہ تو انسانوں کے ساتھ سلوک تھا، اب میں ایک حدیث آخری پیش کر کے بات ختم کر دیتا ہوں. اب تھکے تو نہیں ہے، جو نہیں تھکے ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ کہہ دے. تقریباً کچھ لوگ ہیں جو تھک گئے ہیں، ممکن ہے دوبارہ پوچھو تو ان کی بھی تھکاوٹ اتر جائے. اب بتائیں جو ابھی تک نہیں تھکے وہ سبحان اللہ کہے گا. آقا سلام کی بارگاہ میں صحابہ کرام تشریف فرماتے، خود ہی تشریف فرماتے، ایک اونٹ دوڑا آیا. کون آیا؟ اونچا بولیے کون آیا. پہلے تو جانور کا، پہلے انسان کی بات، اب جانور کی بات سنا لگا کہ آقا کس طرح جانور کے ساتھ محبت جانور کے ساتھ. اونٹ آیا اور آقا علیہ السلام کے کان کے قریب اپنا منہ گینا. اور توجہ کرنا، جو کہتے ہیں نا آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کان کے قریب جانور نے منہ کیا اور کچھ بولتا رہا، آقا سنتے رہے. اتنا جانور کو بھی پتا ہے جس کے کان میں بول رہا ہو، وہ سن بھی رہا ہے، سمجھ بھی رہا ہے. آپ کہیں گے یہ آپ نے ایسے ہی کہہ دیا، نہیں ایسے ہی نہیں کہہ دیا. ارے اگر آقا نہ اس اونٹ کی بات سن سکتے ہوتے نہ سمجھ سکتے ہوتے، اونٹ کو کیا ضرورت پڑی تھی اتنی دیر کان کے ساتھ منہ لگا کے کچھ کہتا رہتا. وہ کہتا رہا، آقا سنتے رہے. اس سے اگلی دلیل دے دیتا ہوں، جب اس نے ساری بات سنا لی اتنی دیر میں اونٹ کا مالک آ گیا. یہ اونٹ 1450 سال پہلے آقا کی بارگاہ والے اونٹ کی بات کر رہا. اگر آج کے زمانے کے اونٹ کی بات کریں تو ہم آنے والے اونٹ کی ٹانگیں کاٹتے ہیں. جو پہنچ گئے ہیں وہ پہنچ گئے ہیں، میں اس سے زیادہ اشارہ نہیں دے سکتا. میں صرف معاشرے کی ابتدائی حالت ہی بتا سکتا کہ ہمارا حال یہ ہے کہ ہم جانوروں کی، زندہ جانوروں کی ٹانگیں کاٹنے والے انسان ہیں. حاضرین مکرم، مگر آقا کی سیرت کیا ہے کہ جانور اپنا دکھڑا سنا رہا، اپنی پریشانی بتا رہا، آقا سن رہے ہیں، صحابہ دیکھ رہے ہیں، مالک اونٹ کے اوپر سے آ جاتے ہیں. جب آقا نے اونٹ کی بات سن لی تو سننے کے بعد صحابہ اکرام تکتے رہے تکتے رہے. جب بات ختم ہوئی تو صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اونٹ کیا کہہ رہا تھا؟ ہائے ہائے، یہ اونٹ اگر چلے پہلی میری بات کسی کی سمجھ میں آئے نہ آئے، یہ ضرور آئے گی کہ جانور کی بولی آقا سمجھ رہے ہیں، سن رہے ہیں. صحابہ کا آقا سے سوال کرنا کہ جانور کیا کہہ رہا ہے، اس امر پر دلالت کرتا ہے کہ صحابہ کا بھی عقیدہ تھا کہ آقا جانوروں کی بولیاں سنتے بھی ہیں، سمجھتے بھی ہیں. صحابہ کا سوال کرتا ہے جو پوچھ رہے تھے، اس لیے وہ آج پتہ نہیں اچھا ہے کاری مدثر صاحب کی برکت ہے یا حاجی ریاض صاحب کی برکت ہے. وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی، وہی پردے ہیں چولیاں سب کے. آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے کھوٹے جی کے وہیں پہ چلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں. آقا علیہ السلام نے پوچھا، شاپا نے پوچھا، یا رسول اللہ اونٹ نے کیا کہا؟ مالک بھی تب تک پہنچ چکے. آقا علیہ السلام نے فرمایا دیکھیے نا کہ میرے جو مالک ہے نا، میں چھوٹا سا تھا، میں نے انہوں نے مجھے پلایا کھلایا پالا پوسا بڑا کیا جوان کیا. جب میں جوان ہو گیا میں نے ان کے احسانوں کا بدلہ اٹھایا، ان کی خدمت کی، لمبے لمبے سفروں پر ان کا ساتھ دیا، ان کا بوجھ اٹھایا، بڑا بڑا وزن اٹھایا اور لمبے لمبے سفر کیے. یا رسول اللہ حتیٰ کہ
میں نے ان کی افزائش نسل کی ہے, اب میں نے انہیں اور بہت سارے جانور اونٹ بچے پیدا کر کے دے دیے, اب میں کمزور ہو گیا, بوڑھا ہو گیا, وزن میں نہیں اٹھا سکتا, چل میں نہیں سکتا, بوجھ میں نہیں اٹھا سکتا, کسی کام کا رہا نہیں. تو چونکہ اب میں کسی کام کا نہیں رہا, تو جب کوئی کسی کام کا نہیں رہتا نا, جب گھر میں ویلا بیٹھ کے وہ کھاتا ہے تو ویلا بیٹھ کے کھانے والا ہر کسی کو چبھتا. اللہ کرے میں جدھر اشارہ کر رہا ہوں سمجھ گئے ہوں, جدھر اشارہ کر رہا. ارے نہ, یاد رکھو جو چیز اپنا زمانہ گزار چکی ہو, خدمات دے چکی ہو, سب کچھ اپنی اولاد کے ہی بچوں کے لیے قربان کر. حاضری نے احتساب, وہ کہتا ہے یا اللہ, یہ کہتے ہیں ان کا ارادہ ہے کہ یہ کسی کام کا نہیں, اسے سوا کرو, اس کا گوشت کھاؤ مزے کرو. یہ شکایت آقا کی بارگاہ میں آقا نے سر کی بات آئی, ادھر اونٹ کے مالک سن رہے, آقا نے تصدیق کے لیے ساتھ آدمی سنی اور پوچھا بتاؤ بھائی یہ اونٹ نے بات بتائی ہے سچ کہا ہے؟ سچ کہا ہے. وہ کہتے ہیں فواللہ, اللہ کی عزت کی قسم یا رسول اللہ, اس اونٹ نے جو جو کچھ کہا ہے سچ کہا. ان کے یہ کہنے کہ جو اونٹ نے سچ کہا, جو آقا نے سنا سنا. آقا اسلام نے پوچھا یہ اس نے جو کہا سچ کہا ہے کہ یا رسول اللہ ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں اب ہم اونٹ کو ذبح نہیں کریں, آپ ہمیں دے دیں, ہم لے جاتے ہیں, اس کی خدمت کرتے ہیں. آقا علیہ السلام نے, اب چونکہ نبوت نگاہ نبوت تک رہی تھی, آقا علیہ السلام نے فرمایا نہیں تم وعدہ خلافی کرو گے. وعدہ بولیے, وعدہ خلافی کرو گے. اب کاش میرے پاس وقت ہوتا تو میں اس پہ بھی حدیث دیتا کہ آقا علیہ السلام کو اللہ نے علم کتنا دیا, کہ تاجدار کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ساری کائنات کو یوں تکتے ہیں جیسے ہاتھ کی تلی کو دیکھتے ہیں, جیسے ہاتھ کی تلی کو تکتے ہیں. تو آقا علیہ السلام تک رہے تھے نگاہ نبوت سے کہ یہ جھوٹ, یہ اپنا وعدہ وفا نہیں کریں گے. آقا علیہ السلام نے فرمایا نہیں تم چھوڑو, تم نے وعدہ وفا نہیں کر رہا, تم ایسا کرو اونٹ مجھے بیچ دو. انہوں نے کہا یا رسول اللہ خرید لیں. آقا علیہ السلام نے فرمایا اچھا کتنے میں دیتے ہو؟ سودا طے ہو گیا, 100 درہم آقا نے دیے, 100 درہم. آقا نے 100 درہم دیے, اونٹ لے لیے. اب وہ چلے گئے, اب مالک حضور بن گئے اس اونٹ کے. اب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لے بھائی اب تیرا مالک بدل گیا ہے. تو گویا جس کا مستحق مالک ہو اس کا خدا مالک ہوتا ہے, خدا مالک ہو. علیہ السلام نے فرمایا تیرا مالک میں ہوں.